नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन अकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब्ब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं रब्ब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब्ब कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है मेरा रब्ब कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सब को अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। माशाल्लाह से रमज़ानुल मुबारक का आखिरी अशरा आज शुरू हो चुका है। 21 तारीख है रमज़ानुल मुबारक की। इस अशरे में एक रात ऐसी आती है जो लैलतुल कद्र कहलाती है। इन ताक रातों में 21, 23, 25, 27 और 29 रमज़ान की रातों को ताक, इनमें से कोई सी भी एक ताक रात लैलतुल कद्र हो सकती है। इस आखिरी अशरे में हमें इस रात को तलाश करना होता है कि कोई सी भी रात लैलतुल कद्र की हो सकती है। लैलतुल कद्र की रात इतनी बरकत वाली, इतनी रहमतों वाली होती है। ये वैसे तो पूरा महीना ही रहमतों वाला, मगर ये बहुत ख़ास रात एक ऐसी होती है जिसमें आप जो भी रब्बे कायनात से मांगते हैं, मुश्किल से मुश्किल, नामुमकिन से नामुमकिन हाजत, कुछ भी मांग लें तो रब्बे कायनात आपकी हर हाजत को पूरी अता फरमा देता है। जो भी मांगते हैं रब्बे कायनात अपने हुक्म से आपको अता फरमा देता है। इन ताक रातों में से कोई भी लैलतुल कद्र की रात हो सकती है। तो इन रातों में आपको मैं एक ऐसा अमल बताऊंगी जिसको करते ही रब्बे कायनात आपकी हर नामुमकिन से नामुमकिन ख्वाहिश को भी पूरा अता फरमा देगा। आपकी तमाम ज़िंदगी की हाजात को पूरा कर देगा। इसमें आपने पहले नंबर पर आपने 2 रकात नमाज नवाफिल हाजत के पढ़ने और एक तस्बीह पढ़नी है। इस वजीफे को आप इन 5 रातों में मत छोड़िएगा। आप चाहें तो हर रात, यानी कि इन ताक रातों की 5 रातों में कर सकते हैं। अलग-अलग ख्वाहिश रख के आप कर सकते हैं, या कि जितनी भी आपकी ख्वाहिश है सब की नीयत करके पढ़ सकते हैं, या कि किसी एक रात भी ये इस अमल को आप कर सकते हैं। किसी भी हाजत, किसी भी मकसद के लिए आप इस वजीफे को पढ़ सकते हैं। आपका अपना घर नहीं, घर खरीदने के लिए पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद नहीं, औलाद के लिए पढ़ सकते हैं। आपकी शादी नहीं हो रही या आपके बच्चों की शादियां नहीं हो रही, उसके लिए भी पढ़ सकते हैं। आप पर बहुत ज़्यादा कर्ज है और उतरने का सबब नहीं बन रहा, उसके लिए भी पढ़ सकते हैं। आपके घर में लड़ाई झगड़े, नचाकियाँ, परेशानियाँ रहती हैं, आप मियाँ बीवी में सुलह इत्तफाक नहीं, उसके लिए भी पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद नाफरमान है, उसके लिए भी पढ़ सकते हैं। कोई बहुत ज़्यादा बीमार है या आप खुद बीमार है, उसके लिए भी पढ़ सकते हैं। ये बहुत ही ख़ास और पावरफुल वजीफ़ा है, इसको मत छोड़िएगा। इसको लाजमन इन 5 रातों में किसी भी रात कर सकते हैं या 5 रात ही आप पढ़ सकते हैं। ये ज़्यादा बड़ा वजीफ़ा नहीं है, 2 रकात नवाफिल है और एक तस्बीह है। आपने इसको लाजमन पढ़िएगा, मगर जब पढ़ने लगे तो यकीन कामिल रख के कीजिएगा। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब्बे कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारो मदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल, उसका अजर, उसका फल हमें अच्छा नहीं मिलता। हमारी मेहनत अज़ाया हो जाती है। और 5 वक़्त की नमाज की पाबंदी लाजमी रखिएगा आप लोग। और उसकी दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं, उसके कुन कहने की देर है और फ़याकून हो जाता है। आपने यकीन कामिल और अच्छी नीयत रख के इस वजीफे को करना है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके।
اور جو نئے ہیں اس چینل پر، اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی دبا لیں تاکہ میری اگلی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اگر کوئی مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہو، یا کسی کام کا حساب لگوانا چاہتے ہو، یا کسی کام کے لیے وظیفے کا پوچھنا چاہتے ہو، یا کہ محفل پاک کے لیے بلوانا چاہیں، یا قرآن پاک آن لائن پڑھنا چاہتے ہو، تو واٹس ایپ کا نمبر ویڈیو پر چل رہا ہے، آپ لوگ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو واٹس ایپ پر وائس میسج کر کے اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں۔ اگر بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہیں تو واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں، اپنا مسئلہ بتا سکتی ہیں۔ آپ نے وظیفہ کرنے سے پہلے کمنٹس میں اپنا نام اور جہاں آپ رہتے اس جگہ کا نام ضرور لکھنا، تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں، اور پھر وظیفے کی بھی آپ لوگوں کو اجازت مل جائے گی۔ آپ نے پوری ویڈیو کو سن کے سمجھ کے دھیان کے ساتھ توجہ کے ساتھ پھر وظیفہ کرنا۔ ایسا نہ ہو کہ آپ ویڈیو کو سکپ کر کر کے چھوڑ کے سنیں اور کوئی بات رہ جائے اور آپ پھر وظیفہ کرنے لگے تو آپ کو سے ٹھیک نہ ہو تو پھر وہ ٹھیک نہیں ہوگا۔ اسی لیے دھیان کے ساتھ سن کے سمجھ کے پوری ویڈیو کو پھر وظیفہ کیجئے گا۔ اور آپ نے وظیفے میں نہ تو کسی لفظ کو کم کرنا ہے، نہ ہی زیادہ بڑھا کر پڑھنا ہے۔ اگر ہم اپنی طرف سے کم یا زیادہ کر دیتے ہیں تو بھی وہ ہمارا وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا۔ اسی لیے جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتانے لگی ہوں، اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ یہ وظیفہ آپ کسی بھی رات کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں، پوری رات میں کہیں پہ بھی بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں۔ آپ نے سب سے پہلے تو باوضو ہو کر بیٹھ جانا ہے، اور جب آپ باوضو ہو کر مصلے پر بیٹھ جائے تو وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی ہے، نہ ہی اٹھنا، نہ فون استعمال کرنا ہے۔ اور جب آپ پورا وظیفہ مکمل پڑھ لیں پھر ہی آپ نے کسی سے بات کرنی ہے یا اٹھنا ہے۔ بالکل خاموشی، توجہ اور سکون کے ساتھ اس وظیفے کو آپ نے پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے جب آپ نے باوضو ہو کر مصلے پر بیٹھ جانا ہے تو ایک مرتبہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس پر درود پاک کا تحفہ پیش کرنا ہے۔ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، مگر بہتر ہے درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ والا ایک مرتبہ درود پاک پڑھ کے ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے وظیفے کو شروع کر لیں۔ اور جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ اس وظیفے کو کر رہے ہیں اس کی نیت کر لیں۔ سب سے پہلے نمبر پر جو آپ نے وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے تیسرا کلمہ، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ صرف اتنا آپ نے آدھا تیسرا کلمہ پڑھنا ہے، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ تیسرے کلمے کو آپ نے 100 مرتبہ 100 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے، نہ ایک کم پڑھنا ہے نہ ہی ایک زیادہ پڑھنا ہے۔ تیسرے کلمہ آدھے کو آپ نے ایک تسبیح پورا 100 ٹائم آپ نے پڑھنا ہے۔ جب تیسرا کلمے کی ایک تسبیح پڑھ لی آپ نے تو پھر آپ نے 2 رکعت نماز نفل صلاۃ و حاجت کے پڑھنے ہیں۔ جیسے بھی آپ نیت کرتے ہیں کر لیں، جس طرح نماز کی نیت کرتے ہیں اسی طرح اس کو صرف یہ آپ نے اس میں یہ کہنا ہے کہ 2 رکعت نماز نفل صلاۃ و حاجت، جس بھی حاجت کی آپ نیت کریں، جس مقصد کے لیے آپ پڑھ رہے ہیں اس کی نیت کر کے تو آپ نے سبحانک اللہ پڑھنے کے بعد الحمدللہ پڑھنے کے بعد سورۃ اخلاص پہلی رکعت میں سورۃ اخلاص قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، اس کو آپ نے 10 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پھر آپ نے رکوع سجود کرنا ہے۔ اس کے بعد جب دوسری رکعت شروع کرنی ہے اس میں آپ نے الحمدللہ کے بعد 10 مرتبہ سورۃ کافرون قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون
ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لکم دینکم ولی دین۔ سورۃ کافرون کو آپ نے 10 مرتبہ 10 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 2 رکعت نماز آپ کی نفل پورے ہو گئے۔ اب سلام کے بعد آپ نے یا حفیظو یا سلامو، یا حفیظو یا سلامو، یا حفیظو یا سلامو، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے 1 مرتبہ درود پاک پڑھا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے وظیفے کو شروع کر دینا ہے۔ تیسرا کلمہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اس کو آپ نے 100 مرتبہ 100 ٹائم پڑھ کے 2 رکعت نماز صلاۃ و حاجت کی نیت سے آپ نے 2 نوافل پڑھنے۔ پہلی رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد سورۃ اخلاص کو آپ نے 10 مرتبہ 10 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر دوسری رکعت میں آپ نے سورۃ فاتحہ کے بعد سورۃ کافرون 10 مرتبہ 10 ٹائم پڑھنے کے بعد آپ نے جب آپ کے 2 رکعت نوافل پورے ہو گئے تو سلام کے بعد آپ نے یا حفیظو یا سلامو 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ جب یا حفیظو یا سلامو 11 ٹائم پڑھ لیا تو پھر 1 مرتبہ وہی درود پاک پڑھنا ہے جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ اب آپ نے سجدے میں چلے جانا اور سجدے میں جا کر خوب اپنے گناہوں کی بخشش کی سب سے پہلے دعا مانگنی ہے۔ پھر جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا اس کی دعا کیجیے گا، اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، میرے لیے بھی دعا کیجیے گا، جزاک اللہ خیرہ۔ جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا، رب کائنات اپنے پیارے محبوب کے صدقے، اس پیارے پیارے ماہ مبارک کے صدقے، اس آخری عشرے کے صدقے، اس لیلۃ القدر کی راتوں کے صدقے سے آپ کی تمام نیک و جائز حاجات کو رب کائنات قبول و منظور عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔